बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व असहाबिहि व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन हज़रात, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। हमेशा की तरह आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आपको इल्म है कि मैं आपकी खिदमत में एक खूबसूरत नातिया गुलदस्ता लेके हाजिर होता हूँ। और आज जो शेर हमने मुज़फ़्फ़र वारसी साहब के कलाम से इंतखाब किया है, ये इस कलाम का आखिरी शेर है और इसके बाद इंशाअल्लाह ताला हम और किसी शायर का खूबसूरत कलाम मुंतखब करके उसके अशार पर गुफ्तगू शुरू करेंगे। तो आइए आज मुज़फ़्फ़र वारसी साहब के मशहूर ज़माना कलाम तू कुजा मन कुजा का ये आखिरी शेर समाअत कीजिए और फिर इसके ऊपर मुख्तसर गुफ्तगू। आप फरमाते हैं, तू अबद आफरीन मैं हूँ दो चार पल, तू यकीन मैं गुमां मैं सुखन तू अमल, तू है मासूमियत मैं निरी मासियत, तू करम मैं खता, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, वैसे तो मुज़फ़्फ़र वारसी साहब के कलम से लिखे हुए बहुत सारे ऐसे कलाम हैं जिन्होंने शोहरत की बुलंदियों को छुआ, लेकिन इस कलाम की एक खसूसियत, जैसे मैंने शुरू में अर्ज़ किया था, वो ये है कि इसके अंदर अरबी और फ़ारसी ज़बानों के जो अल्फाज हैं वो बड़ी खूबसूरती के साथ उर्दू के अल्फाज के साथ मिलाकर मुज़फ़्फ़र वारसी साहब ने इस्तेमाल किए हैं। और उर्दू अदब में लिखे गए कलामों में आपको ऐसा कलाम सुनने में पढ़ने में कम ही मिलेगा जैसा कि ये कलाम था। आज चूँकि हमने इसका आज आखिरी शेर आपके सामने पेश किया है और इसके अंदर जो मुश्किल अल्फाज हैं उनकी तरफ हम चलते हैं और उसके बाद हम इसके ऊपर मुख्तसर गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहला जो लफ्ज़ इसमें इस्तेमाल हुआ है, तू अबद आफरी। अब देखिए, जो लफ्ज़ अबद है ये अरबी ज़बान से अख़ज़ किया गया है और अबद का माना है एक ऐसा वक्त जो ना ख़त्म होने वाला हो। अबद आफरी, आफरीन जो लफ्ज़ है ये फ़ारसी ज़बान से लिया गया। जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया, इस खूबसूरती के साथ इन अल्फाज को जो है शेर के अंदर इस्तेमाल किया गया है कि एक लफ्ज़ उर्दू का है, फिर उसके बाद एक लफ्ज़ फ़ारसी का इस्तेमाल होता है, फिर उसके बाद तीसरा लफ्ज़ जो है वो अरबी का इस्तेमाल होता है और इसी तरह इन अल्फाज की आंख मचोली चलती रहती है और ये जो है कलाम सारा मुकम्मल हो जाता है। और वैसे इस कलाम के अंदर संस्कृत ज़बान के अल्फाज का भी इस्तेमाल हुआ है, जो गुज़श्ता वीडियोज़ में हम उनके माना और मफ़हूम आपके सामने बयान कर चुके हैं। आफरी फारसी ज़बान का लफ्ज़ है और इसका जो माना है वो है एक ऐसी तख्लीक जो सिर्फ तारीफ़ के लायक हो, या एक ऐसी तख्लीक जिसका हक बनता हो कि जिसकी सिर्फ तारीफ़ की जाए, उसको आप आफरी कह सकते हैं। फिर इस शेर के अंदर एक लफ्ज़ यकीन इस्तेमाल हुआ है और यकीन भी अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। इसके साथ अगला लफ्ज़ गुमान है, गुमान भी अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। यकीन का माना जो है उर्दू ज़बान में हम लेंगे किसी चीज़ का पुख्ता होना, जैसे ईमान का पुख्ता होना या किसी बात का पुख्ता होना, किसी चीज़ की तसल्ली होना भी आप इसका माना ले सकते हैं। अगला लफ्ज़ जो गुमान है ये भी अरबी ज़बान से, जैसे मैंने अर्ज़ किया, और इसका जो माना है वो शक का भी हो सकता है और एक ख्याली या तसव्वुराती लफ्ज़ भी इसका माना आप ले सकते हैं। फिर इसी कलाम के अंदर जो एक लफ्ज़ मासूमियत इस्तेमाल हुआ है, तू है मासूमियत मैं निरी मासियत, ये दो लफ्ज़ इस्तेमाल हुए। ये मुश्किल अल्फाज में से चंद अल्फाज हैं। मासूमियत का मतलब है भोलापन, पाक, साफ, पाकीज़ा, इसका माना आप ये ले सकते हैं मासूमियत का। और मासियत जो है इसका माना है गुनाहों में लिथड़ा हुआ, गुनाहगार या गुनाहों का मरकज़ भी आप मासियत का माना ले सकते हैं। और ये दोनों अल्फाज मासूमियत और मासियत ये दोनों अरबी ज़बान के अल्फाज हैं। नाज़रीन, चलते हैं इस शेर के मुख्तसर मफ़हूम की तरफ। तू अबद आफरीन मैं हूँ दो चार पल, बड़ी ही आजिज़ी और इनकसारी मोहब्बत और प्यार के साथ मुज़फ़्फ़र वारसी साहब नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात करामी से मुखातिब है और अर्ज़ कर रहे हैं, या रसूल अल्लाह, आपकी जो शख्सियत है, आपकी जो हस्ती है, ये इस कायनात में सबसे खूबसूरत तरीन तख्लीक है और आपको अज़ल से लेके अबद तक सिर्फ तारीफ़ के लिए ही मबूस फरमाया गया है। और इसकी इनफरादियत एक ये भी है कि नबी अलैहिस्सलाम के नूर को अल्लाह ताला ने अपने ज़ाती नूर से पैदा फरमाया।
اور یہاں سے بھی پتہ چلتا ہے کہ واقعتاً آپ کی شخصیت کی تعریف جتنی کی جائے وہ اتنی کم ہے، کیونکہ اس طرح کا خاصہ کسی بھی دوسری مخلوق کو حاصل نہیں ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مبارک کو حاصل ہے۔ میں ہوں دو چار پل، ناظرین اس کے اوپر ایک خوبصورت تحقیق آئی تھی، اور یہ تھا اس میں کہ کوئی بھی شخص اگر اس دنیا میں ایک شخص 60 سال زندہ رہتا ہے تو جتنا عرصہ وہ زمین پر زندہ رہا ہے، جب وہ اتنا ہی عرصہ اپنی قبر میں گزارے گا، اس کے بعد اس کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا، اس کی قبر پر جانے والا کوئی نہیں ہوگا، اس کا جو ہے نام لیوا کوئی بھی نہیں بچے گا، یا کسی کو یہ بھی پتہ نہیں ہوگا کہ اس کی قبر کہاں پر تھی۔ کوئی شخص اگر 50 سال کا ہو کر اس دنیا میں رہ کر فوت ہوا ہے تو قبر میں 50 سال گزارنے کے بعد اس کی قبر کا نشان مٹ جائے گا، اس کی قبر کا کسی کو پتہ نہیں ہوگا کہ یہ قبر کس شخص کی تھی یا کس عورت کی تھی۔ یعنی جتنا بھی عرصہ آپ دنیا میں گزارتے ہیں اتنا ہی عرصہ جب آپ قبر میں گزار چکے ہوتے ہیں، جو کہ اس دنیاوی حساب و کتاب سے، یعنی جو وقت ہم گنتے ہیں اس حساب سے ہے، جو سالوں اور مہینوں اور ہفتوں پہ محیط ہوتا ہے، اس کے اندازے کے مطابق آپ کا جتنا وقت اس قبر میں گزرتا ہے اس کے بعد آپ کی قبر کا نام و نشان مٹ جاتا ہے، یعنی آپ کی قبر کا کسی کو پتہ تک نہیں ہوتا کہ یہ کس شخص کی قبر۔ اور بڑے بڑے سلطان، بڑے بڑے کمانڈر، بڑے بڑے لوگ اس دنیا میں آئے اور آج ان کی قبروں کا پتہ تک نہیں ہے، نشان تک نہیں ملتا۔ اس لیے مظفر بارک صاحب نے کہا ہے کہ میں ہوں دو چار پل، یہ دنیا ہے اور اس میں ہم یہ جو ایک دو سانس ہم ادھار لے کے آئے ہیں، جو گزار رہے ہیں، اور حقیقت تو یہ ہے کہ ہماری آنکھوں کے سامنے ایک پردہ ہے۔ ویسے تو اس کائنات میں بھی سائنسدانوں نے ایک خوبصورت ریسرچ کی ہے کہ اس خلا کے اندر ایسے بلیک ہولز موجود ہیں کہ اگر اس کائنات کا کوئی شخص اس کے اندر اس ٹائم کے مطابق، اس دنیا کے وقت کے مطابق صرف ایک منٹ کے لیے اس بلیک ہول میں جائے اور ایک منٹ کے اندر وہ اس بلیک ہول سے باہر آ جائے تو آپ زمین کے مطابق 1000 سال گزار چکے ہوں گے۔ اور یہ اتنی حیران کن بات ہے کہ انسانی دماغ دنگ رہ جاتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق اس سے بھی اور کیا کچھ ہوگی کہ اس ایک بلیک ہول کے اندر اتنی طاقت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے کہ جس میں صرف ایک انسان 1 منٹ کے لیے جائے اور پھر اس سے باہر نکلے تو اس کائنات کے اوپر، اس زمین کے اوپر 1000 سال گزر چکا ہوگا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بے شمار مرتبہ وہ مکالمہ پیش فرمایا ہے جس کے اندر جو بروز حشر جو لوگ آپس میں گفتگو کر رہے ہوں گے اور جھگڑ رہے ہوں گے، کچھ لوگ کچھ کہہ رہے ہوں گے کہ ہم نے 1 دن اور 1 رات کا ٹائم دنیا میں گزارا ہے، اور کچھ لوگ ان میں جو علم والے ہوں گے وہ آ کے ان کو کہیں گے کہ ہم نے دراصل وہاں پر چند لمحات گزارے ہیں۔ بے شمار قرآن مجید کی آیات ہیں جن کے اندر یہ مکالمہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ وہ لوگ آپس میں یہ گفتگو کر رہے ہوں گے کہ ہم نے تو دنیا پر، حالانکہ وہ 100 سال، 80 سال، 60 سال، 50 سال، 40 سال کا عرصہ یہاں پر گزار کے گئے ہوں گے، لیکن جب بروز حشر جو 1000 سال کا دن ہوگا، 1000 سال کا جو ایک دن ہوگا، اس میں تو ناظرین پھر ایسے ہی لگے گا کہ جیسے ہم دنیا میں صرف کچھ چند لمحات گزار کے آئے۔ کوشش تو یہ ہونی چاہیے کہ ہم ان لمحات کو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں گزاریں، اس کی محبت میں گزاریں۔ اور ایک بات اور تحقیق نے ثابت کی ہے کہ جب کسی شخص کے اوپر موت وارد ہوتی ہے، اس کے موت آنے سے پہلے اس کے سینے کے اوپر بوجھ ہو جاتا ہے اگر وہ گناہگار ہے، اس کی طبیعت میں گھٹن آنی شروع ہو جاتی ہے، اس کی طبیعت جو ہے وہ اس کے اندر گھبراہٹ پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور وہ اپنا جو ہے مزاج جو ہے وہ اس کا ترش یا تلخ یا اس کا مزاج سخت ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ موت کے ریلیٹڈ، موت کے متعلقہ چیز ہے۔ جب اس کے اوپر یہ کچھ لمحات کی بات ہوتی ہے، اس لمحات کے اندر اس انسان کے ساتھ یہ بیت رہا ہوتا ہے۔ اور اگر کوئی شخص جس نے اطاعت خداوندی میں، اطاعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں زندگی گزاری ہوتی ہے، اس دن وہ شخص خوش ہوتا ہے
اس کی طبیعت میں اللہ تعالیٰ نے قدرتی طور پہ وہ اندر سے اس کو خوشی محسوس ہوتی ہے۔ اور ناظرین، جب کوئی ایک محبت رسول میں زندہ رہنے والا شخص یا ایک محبت خدا میں زندہ رہنے والا شخص اس دنیا میں جب اس کا جانے کا وقت آتا ہے، جیسے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے کہ جب آپ کا وقت وصال آیا تو آپ نے نئے کپڑے پہنے، نیا جوتا پہنا، آپ نے خوشبو لگائی، اور جب لوگوں نے پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ آج یار سے ملنے کا وقت آ گیا ہے۔ تو عاشق اور محبت کرنے والے اور اطاعت خدا میں اور اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں زندگی گزارنے والے جو لوگ ہوتے ہیں، ان کا وہ دن یا وہ رات جس میں ان کا اس دنیا سے کوچ کرنا ہوتا ہے، اس دن ان کی جو طبیعت ہے وہ حشاش بشاش ہو جاتی ہے اور وہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اور آپ کے گناہوں کو معاف کر کے ہمیں بھی ان لوگوں کی لسٹ میں شامل فرمائے جن لوگوں پر وہ آخری دن، وہ آخری لمحہ موت کا نرم ثابت ہو، نہ کہ تلخ ثابت ہو۔ اس دعا کے ساتھ اجازت دیجیے، حاضر ہوتے ہیں ایک اور ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔